الله أكبر الله أكبر. السلام علیکم، جمعہ مبارک، اللہ میں آپ کو ناگہانی فاسق بچائے، آمین۔ آج میں کچھ باتیں آپ سے شیئر کرنا چاہ رہی ہوں، کچھ عمل جس کے کرنے سے اللہ میں بھی خوش ہوگا اور ہمارے دل کو بھی اطمینان ملے گا۔ تو وہ یہ ہے، کسی بھوکے کو کھانا کھلائیں، کسی کے چہرے پر مسکراہٹ لانا، کسی کی پیٹھ پیچھے برائی نہ کریں، کسی کو اس کی غلطی پہ احساس دلانا، اور کسی کے اچھے کام کرنے پر اسے اپریشیٹ کرنا۔ اس سے کیا ہوتا ہے، اگر ہم کسی کی غلطی کو اسے بتائیں گے تو اسے سدھارنے کا موقع ملے گا، اگر ہم کسی کے اچھے عمل پہ اس کو اپریشیٹ کریں گے تو وہ پھر اچھا عمل کرے گا، اور کسی بھوکے کو کھانا کھلائیں گے تو اللہ میاں خوش ہوگا، اور اللہ میاں خوش ہوگا تو پھر وہ ہم سے راضی ہوگا اور وہ پھر ہماری ساری دعائیں قبول کرے گا۔ چلیں، فی الوقت کے لیے اتنا ہی کافی، تو باقی سدا خوش رہیں، آباد رہیں۔